بسم الله الرحمن الرحيم نبی کے من کو بھا جائے اسے صدیق کہتے ہیں جو سب سے پہلے آ جائے اسے صدیق کہتے ہیں اٹھوال صاحب اگر آپ یہاں نہیں تشریف لائے تو میرے مصرے دیکھئے گا میری محنت دیکھئے گا اگر بات اچھی لگ جائے تو بدر اسلام دونوں ہاتھ اٹھا کے بولیے میں بات ابو بکر صدیق کی کر رہا ہوں نبی کے من کو بھا جائے اسے صدیق کہتے ہیں جو سب سے پہلے آ جائے اسے صدیق کہتے ہیں نہ گھبرائے نہ پستائے اسے صدیق کہتے ہیں نہ گھبرائے نہ پستائے اسے صدیق کہتے ہیں آیا ہو کیسے اندھوں پر اسے صدیق کہتے ہیں اور نبی ہو جس کے کندھوں پر اسے صدیق کہتے ہیں نبی ہو جس کے کندھوں پر اسے صدیق کہتے ہیں ادو کے ہر سوال میں صدیق سامنے کر مولا عبدالمجید صاحب ادو کے جہاں بھی دشمن بات کرے ابو بکر کا ذکر کر دیا جائے ابو بکر کا ذکر کر دیا جائے پھر شاعر کہتا ہے ادو کے ہر سوال میں صدیق سامنے کرو منافقوں کی چال میں صدیق سامنے کرو شیطان ذہن میں جب کوئی ڈالتا ہے وسوسہ خیال ہی خیال میں صدیق سامنے کرو ابو جہل جو مانتا نہیں معراج کا سفر ایسی صورت حال میں صدیق سامنے کرو فرشتوں جاؤ آج سب ٹاٹ پہن کر دکھاؤ وفا کی ہر مثال میں صدیق سامنے کرو معاشر کا دن ہوگا نفس و نفسی کا عالم ہوگا اب آت آئے گی اللہ چوری دام شروع کیا جائے اللہ فرمائے کہ محبوب اللہ کون میرے سامنے آ سکتا ہے جو میرے سامنے اپنا حساب دے گا مسلمانوں محفل حمد و نعت سرائے مغل میں آنے والے جامعہ حمیدیہ میں آنے والے میں بات اس یار کی کر رہا ہوں جسے ابو بکر کہتے ہیں دنیا تو دنیا ہے معاشر کے دل بھی کیا پیغام ہوگا اگر بات اچھی لگ جائے پورا مجمع آخری مصرے پہ ہاتھ اٹھا کے بولے گا بڑی محبت کے ساتھ ابو جہل جو مانتا نہیں معراج کا سفر ایسی صورت حال میں صدیق سامنے کرو حشر کا دن شدید تر ہم کو رات کیا ہے تر خدا ہے کل جلال میں تو صدیق سامنے کرو صدیق سامنے